سورہ یوسف قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. اے نبی آپ دنیا والوں کو بتا دیں اللہ کی دعوت کس کی ہے اور غیر اللہ کی دعوت کس کی ہے. ایک علامت ایک نشانی. قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ. اے نبی ان سے کہیں بھائی میرا طریقہ اللہ اکبر. آپ ان سے کہیے میرا طریقہ کیا ہے. میرا طریقہ ادعو الى اللہ علی بصیرہ. علم کی روشنی میں ہم صرف کس کی طرف بلاتے ہیں؟ اللہ کی طرف, عباد اللہ کی طرف نہیں. یہ معاملہ ہے یہاں دعوت الی اللہ کے بجائے دعوت الی عباد اللہ ہو گئی. معاملہ یہاں سے بگڑا ہے. ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. میں بھی اسی کی طرف بلاتا ہوں اور قیامت تک آنے والے جو میرے پیروی کرنے والے ہوں گے ان کی بھی دعوت اصل میں اسی چیز کی ہوگی, دعوت الی اللہ اور عمل صالح. اب آئیں بڑے اختصار کے ساتھ تھوڑا سا موازنہ کرتے ہیں تاکہ بھائیوں کو پتا چلے کہ دعوت کس کی ہے. ہم کسی کا نام نہیں لے رہے ہیں. نمبر ایک, ایک گروہ ہمارے مسلمانوں میں ہے جن کی دعوت کا سارا محور آپ جانتے ہیں عباد اللہ کی طرف نہیں بلکہ الی عباد اللہ. سارا زور ساری قوت ساری طاقت ان کی دعوت کا صرف کیا ہے؟ اولیاء اللہ یا عباد اللہ کی طرف. دعوت اللہ تو نہیں ہوئی. نمبر دو, ایک دوسرا گروہ ہے جس کی دعوت دعوت اللہ کا نام تو ہے لیکن ساری دعوت میرے بھائیو سیاست کرسی حاصل کرنے کرسی حاصل کرنے ملک میں انقلاب لانے باقاعدہ ایک سیاسی پارٹی بن جاتی ہے. دعوت اللہ تو نہیں, وہ دعوت دیتی ہے کرسی اور سیاست کی طرف. نمبر دو, ایک مرتبہ ایسے سب ساری دعوتیں لیکن ایک ہے دعوت اللہ. ہماری دعوت کیا ہے؟ اس کانفرنس کی دعوت کیا ہے؟ عصر سے لے کر کے اس وقت تک ہمارے علماء نے جو دعوت دیا وہ کیا ہے؟ اس کو اختصاراً اس طرح سے آپ سمجھیں کہ ایک مرتبہ میں نے جمعے کا خطبہ دیا, ذرا اچھی طرح سے سنیں. میں نے خطبہ دیا پون گھنٹے کا, 45 منٹ کا خطبہ دے کر کے جب نیچے بیٹھا تو اگلی صف کا ایک نوجوان کہتے ہیں آپ وہابی ہیں؟ آپ وہابی ہیں؟ میں نے کہا کیوں, کیا علامت ہے؟ کہا کہ 45 منٹ کا آپ نے خطبہ دیا. میں نے کہا کیسے پہچانا؟ کہا میں نے اس لیے پہچانا کہ وہابی ہی ہوگا یہ. میں نے کہا کیسے پہچانا؟ کہا پون کا گھنٹے کے خطبے میں صرف قرآن و حدیث آپ نے بیان کیا, کسی ولی کی کرامت بیان ہی نہیں. ہم نہیں کہتے الحق ما شہدت به الاعداء, دوسروں کا اعتراف ہے کہ اہل حدیث کی دعوت صرف اللہ اس کے رسول کی طرف ہے. تو میں نے کہا اچھا میرے بھائی بتاؤ ہم تو وہابی. وہابی کون تھا؟ تو کہنے لگا ارے میں ایک فاحشہ عورت تھی اس سے جتنے بچے پیدا ہوئے سب کو وہابی کہا جاتا ہے. میں نے کہا تم کون ہو؟ کہا میں سنی ہوں. میں نے کہا اللہ کے بندے سنی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہا جو سن کر کے مسلمان ہو اس کو سنی کہا جاتا ہے. میرے بھائیو ذرا غور کرو, نہایت آسانی سے دعوت کا فرق ہے. ایک کی دعوت, ایک کی دعوت توحید کی طرف, اتباع سنت کی طرف, کتاب اللہ سنت رسول کی طرف. تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری ہی دعوت دعوت ہے, ہماری نہیں سب کی یہی دعوت ہونی چاہیے. سب کی یہی دعوت ہونی چاہیے کہ دعوت اللہ ہو اور دعوت الی اتباع رسول اللہ ہو.